کا عالمی دن ہے لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ درجہ چہارم کے ملازمین مختلف مسائل کا شکار ہیں۔ ملازمین کرکٹ گراؤنڈ کی صفائی اور بحالی کا کام کرتے ہیں، تاہم اپنے حقوق سے ناواقف ہیں اور انتظامیہ سے حقوق کی فراہمی پر شکوہ کنہ ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یہ دنیا ایک موسم ہے، میرا غم کتنا کم ہے، دنیا میں کتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے۔ 1 مئی کو پورے پاکستان میں مزدوروں کا دن منایا جاتا ہے۔ مزدور ہر ملک میں اہمیت کا حامل ہے، لیکن ہمارے ملک میں مزدوروں کو دوسرے ممالک کے مزدوروں کی نسبت کم حقوق دیے جاتے ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کا گراؤنڈ عملہ بھی کرکٹ بورڈ پر برہم نظر آیا۔ دن رات کھیل کے میدانوں کا خیال رکھنے والے مزدور سٹار ایشیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے۔ سر، ہم گراؤنڈ مین ہیں اور ہم سے یہی ہماری گزارش ہے، ہم مزدور ہیں، گراؤنڈ مین ہیں، ہماری یہی خواہش ہے کہ ہمارا میڈیکل بھی ہونا چاہیے۔ بس پی سی بی اگر ہم پر مہربانی کرے، بہت کم تنخواہ ہے، اس میں ایک بیٹھک میں رہتا ہوں، کوئی گزارا نہیں ہوتا۔ لوگوں کا غم دیکھا تو میں اپنا غم، آئے دن مالک میں کہہ دیتے ہیں کرایہ مکان خالی کرو، تو اتنی تنخواہ نہیں ہے، جہاں پہ کام کرتے ہیں سارا دن دھوپ میں، کوئی چیز ہمیں مہیا نہیں ہے۔ تو میری پی سی بی سے یہ درخواست ہے کہ ہمیں بھی کچھ مہیا کیا جائے۔ مزدوروں کا کہنا ہے کہ گرمی سردی گراؤنڈ کا خیال رکھتے ہیں، لیکن ہمارا خیال کسی کو نہیں۔ گراؤنڈ عملہ نے شکوہ کرتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے نہ ہی تنخواہ بڑھائی جاتی ہے، نہ ہی میڈیکل دیا جاتا ہے۔ ہمارے کافی سارے جو ہے نا مشکلات ہیں ہماری، نہ تو ہمارا کوئی میڈیکل وغیرہ ملتا ہے ہمیں، نہ کچھ ہے، سیلری کی سیلری ہے خالی جو ہے نا، اس کے ساتھ ہمارا کچھ نہیں ہوتا جو ہے نا۔ تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ مزدور دے کے والے سے کہ ہمارے بھی جو تحفظات ہیں ہمارے وہ دور کیے جائیں۔ پورا سال کام کرتے ہیں جی ادھر، ہماری بھی مشکلیں ہیں، ہم چاہتے ہیں بھی ہمیں کوئی سہولت ہو ادھر، ہمارا میڈیکل نہیں ہے، کوئی ہمیں سہولت نہیں ہے ادھر کسی طرح کی بھی، صرف تنخواہ پہ رہتے ہیں۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی اچھے سکولوں میں پڑھیں، لاہور میں پڑھیں، ہم گاؤں کے رہنے والے ہیں، گاؤں میں ہی بچے پڑھتے ہیں ہمارے۔ مزدوروں کے عالمی دن پر ہر کوئی مزدوروں کے حقوق کی بات تو کرتا ہے، مگر ہر دن گزرنے پر حکومتی وعدوں پر دھول پڑ جاتی ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو چاہیے جہاں پر لاکھوں روپے دوسری لیگوں پر خرچ کرتے ہیں، وہاں پر ان گراؤنڈ سٹاف کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ کیمرامین اعجاز گجر کے ساتھ بلال عقیل، سٹار ایشیا نیوز، لاہور۔ بلٹن میں واپس آئیں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔